बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हैदर अली आतिश के शायरी के और उनके हालात के बारे में पिछली वीडियो में बयान किया, और अब हम उर्दू ओ लेवल सिलेबस ए के बच्चों के लिए हैदर अली आतिश की गज़ल नंबर 1 के पेश कर रहे हैं। उसके पहले 7 शेर पेश किए जाएंगे क्योंकि वीडियो का तकाजा यही होता है। इसके बाद अगली वीडियो में अगले शेर पेश किए जाएंगे। पहला शेर है, सुन तो सही जहाँ में है तेरा फसाना क्या, कहती है तुझको खल्के खुदा गायबाना क्या। यानी ज़रा गौर करो कि लोग तुम्हारे मुतालिक तुम्हारी गैर हाज़िरी में क्या क्या कहते हैं। अच्छा, शायर इस में अपने महबूब से मुखातिब होकर कहता है कि तुम्हारे रूबरू तो वही लोग मौजूद होते हैं जो तुम्हारी तारीफ़ करते रहते हैं, जिनको सुन सुन कर नो फूले नहीं समाते। यानी तुम्हें इस बात पर गौर करना चाहिए कि लोग तुम्हारी अदम मौजूदगी में क्या क्या कहते हैं। ज़ाहिर है वो तुम्हारी बेरुखी, बेमरवती, जुल्म व सितम पर मबनी रवैये पर आज़ादाना राय ज़नी करते हैं, और वो तुम्हारे बारे में कम ही अच्छी राय रखते हैं। अगर तुम सुनो तो अपने बारे में हकीकत पसंदाना हालात मालूम हो जाएंगे, लेकिन असल हालात महबूब को मालूम नहीं होते, इसीलिए वो अपने बारे में खुशफहमी में मुब्तला रहता है। यही बात गलत है। शेर नंबर 2, क्या क्या उलझता है तेरी जुल्फ़ों के तार से, बखिया तलब है सीनाए सद चाक शाना क्या। यानी तेरी जुल्फ़ों के तारों से उलझने की वजह से शाना कहते हैं कंघी को। कंघी के सद चाक सीना की जो अब मरम्मत होनी चाहिए, उसका सीना मरम्मत तलब है। आतिश अपने महबूब की घनी जुल्फ़ों की तारीफ़ करते हुए कहते हैं कि लोग तुम्हारी जुल्फ़ों के असीर होने की तमन्ना रखते हैं। हर कोई तुम्हारे नज़दीक होने की ख्वाहिश करता है, और जिस तरह कंघी तुम्हारे जुल्फ़ों से उलझती है और इसका सीना जगह जगह चाक हुआ लगता है जिसको मरम्मत की ज़रूरत है, यही बात उनको देखकर दिल उनका करता है कि काश ये उस जगह पर होते जिस तरह के जुल्फ़ों में कंघी उलझती है, वो भी इन जुल्फ़ों के ज़ेरे साया रहते। बस उनकी इस तरह से ही ख्वाहिश है। आगे आते हैं शेर नंबर 3 पे। ज़ेरे ज़मीं से आता है जो गुल सो ज़र बकफ, कारून ने रास्ते में लुटाया खजाना क्या। शायर ने इस शेर में सनत तलमी का इस्तेमाल किया है, जिसके मुताबिक शायर ने कलाम में तारीख़ी, सियासी, मजहबी वाक़या की तरफ इशारा किया है। कहते हैं कि कारून, जो वाक़या ये है कि कारून जो कि हज़रत मूसा का चचाज़ाद भाई था और बहुत ज़्यादा दौलतमंद था, और जब अल्लाह का हुक्म हुआ, हज़रत मूसा ने उसको ज़कात देने की जब तलकीन की, उसके बारे में कहा तो उसने साफ इनकार कर दिया और सरकशी और नाफरमानी की राह इख्तियार की, और अल्लाह ताला का उस पर गज़ब नाज़िल हुआ, और इस समेत अपने ख़जाने के इतना ज़्यादा ख़जाना था जिसके जो चाबियाँ थीं वही कोई कहता है 40 बंदे उठाते थे, एक रवायत है कि 40 ऊँटों पर होती थी। बहरहाल बहुत ज़्यादा ख़जाना था, उसके समेत वो ज़मीन में धंस गया। अल्लाह ताला की तरफ से ये उसे सज़ा मिली। चुनांचे इस वाक़या का जो शायर है वो ज़िक्र कर रहे हैं, कहते हैं कि जो फूल निकलता है ज़मीन से उगता है, उसके अंदर जो छोटे छोटे से बीज होते हैं उनको फूल का सोना कहा जाता है। चुनांचे कहते हैं कि ऐसा सोना जो इन फूलों के अंदर है, और फूल सोना लिए उठाए हुए हैं, क्या ये उसी कारून के ख़जाने की वजह से तो नहीं है जो उसने रास्ते में जो लुटा दिया था और ज़मीन के अंदर धंस गया था, और फूल उसी वजह से इतने खूबसूरत हैं। और इसमें वो कारून के ख़जाने का जिक्र करके फूलों की इंतहाई खूबसूरती को बयान कर रहे हैं, यानी खूबसूरती हद से ज़्यादा है, सोने से भी बढ़कर। आगे शेर है, उड़ता है शौक़ राहते मंजिल से अस्पे उम्र, महमीज़ कहते हैं किसे और ताज़ियाना क्या। महमीज़ होता है एड़ लगाना और ताज़ियाना चाबक होती है। शौक़ राहते मंजिल पर पहुंचने के शौक़ में उम्र का घोड़ा, अस्पे उम्र का जो घोड़ा है वो भागता चला जाता है, उसे किसी एड़ लगाने की ज़रूरत नहीं होती। शायर कहता है कि इंसानी उम्र को एक तेज़ घोड़े से तशबीह देते हुए कहते हैं, जो अपनी मंजिल की तरफ यानी आखिरत की तरफ सरपट दौड़ता चला जा रहा है। घोड़े को तेज़ दौड़ाने के लिए एड़ लगाने जो पड़ती है, चाबक मारनी पड़ती है, लेकिन उम्र का घोड़ा ऐसा है कि इसे ना एड़ लगाने की ज़रूरत है,
نہ چابک مارنے کی، بلکہ سفر میں جو اس کو مشکلات ہیں وہ برداشت کرتا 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 چلا جاتا ہے، اور جو منزل پر پہنچ کر راحت اس کو ملنی ہوتی ہے اسی کے شوق میں وہ بھاگتا چلا جاتا ہے، اور اس طرح زندگی ختم ہوتی ہے، ختم ہی ہو جاتی ہے۔ اگلا شعر، زینہ صبا کا ڈھونڈتی ہے اپنی مجھ سے خاک، بام بلند یار کا ہے آستانہ کیا۔ صبا ہوا ہے اور مشت خاک مٹھی بھر خاک، کہتے ہیں کہ اپنی جو خاک ہے، اپنی جو مٹھی بھر خاک ہے، وہ صبا ہوا کا زینہ ڈھونڈتی ہے، یعنی اس کا سہارا ڈھونڈتی ہے۔ یعنی کہتے ہیں کہ محبوب کا جو آستانہ ہے وہ بہت بلند مقام پر ہے، بلند جگہ پر ہے، وہاں تک ہماری رسائی ممکن نہیں ہے۔ چنانچہ اپنی زندگی میں وہاں جو پہنچنا نہیں تھا، وہ کہتے ہیں کہ ہوا کا بہانہ ڈھونڈ رہی ہے ہماری مٹی جو زندگی کی ایک مٹھی بھر ہے۔ وہ ایسے ہے کہ کہتے ہیں کہ زندگی میں وہاں پہنچنا ہمارے لیے ممکن نہیں تھا، اور یہ حسرت ہی رہی کہ دنیا سے رخصت اسی حسرت میں ہم چلے گئے، اور اب اس صورت میں اب ہماری مٹھی بھر جو خاک ہے وہ صبا کا زینہ ڈھونڈتی ہے، مطلب ہوا اسے اڑا کر اس مقام پر پہنچا دے جو ان کے محبوب کا آستانہ ہے۔ چنانچہ جو مقام زندگی میں انہیں نصیب نہ ہوا وہ مرنے کے بعد ملنے کے حاصل کرنے کے خواہشمند، یعنی زندگی میں تو وہاں نہیں پہنچ سکے لیکن موت کے بعد وہ پہنچنا چاہتے ہیں۔ اگلا شعر، چاروں طرف سے صورت جانا ہو جلوہ گر، دل صاف ہو تیرا تو ہے آئینہ خانہ کیا۔ آئینہ خانہ مطلب جس کے چاروں طرف شیشے لگے ہوئے ہوتے ہیں۔ مفہوم اس کا کچھ ایسے بیان کریں گے کہ اگر تیرا دل صاف ہو تو وہ ایک ایسا آئینہ ہے جس میں جلوہ محبوب چاروں طرف واضح طور پر نظر آتا ہے۔ اس شعر میں شاعر انسان کو بڑے خوبصورت انداز میں یہ اس بات کی تلقین کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر تیرا دل فضول طرح کے وسوسوں سے اور مختلف قسم کے ارادوں سے پاک ہو تو یہ دل ایسا روشن ہو جائے گا کہ اس میں محبوب کی جو شکل ہے وہ بخوبی چاروں طرف دکھائی دے گی۔ دل کی یہی خوبی ہے کہ اس کو جتنا صاف رکھا جائے اتنا ہی روشن رہتا ہے، پھر اسے آئینے کی ضرورت نہیں رہتی۔ آتش اصل میں دل کو صاف کرنا اور پھر آئینے کی صورت رکھنے کی تلقین اس طرح کرتے ہیں جیسے صوفیاء اکرام کا دل ہوتا ہے، اور صوفیاء کا جو دل ہوتا ہے ان کے چاروں طرف اللہ تعالیٰ کا جلوہ ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا جلوہ ہر دل کے کونے کونے میں بسا ہوا ہوتا ہے۔ تو یہی وہ کہتے ہیں کہ آئینہ ایسا، دل ایسا آئینہ ہو جس میں چاروں طرف اللہ تعالیٰ کا جلوہ نظر آئے، وہی اس میں موجود ہو۔ دو طرح کے اس کے مطلب۔ اگلا شعر، صیاد اسیر دام رگے گل ہے اندلیب، دکھلا رہا ہے چھپ کے اسے دام و دانہ کیا۔ کہتے ہیں کہ اے صیاد یعنی شکاری، بلبل تو پہلے ہی رگے گل کا اسیر ہے، اسے چھپ چھپ کر پھانسنے کی کوشش کیوں کر رہے ہو۔ شاعر اس میں شکاری سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ جو شکار کو پھانسنے کے لیے مختلف حربے آزماتا ہے وہ بلبل کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ تو پہلے ہی پھول کا اسیر ہے، پھول کا قیدی ہے، پھول کا دیوانہ ہے، اور تو بلبل کو جو پھول سے جدا نہیں ہوتی، اسے تم پھانسنے کے لیے کون کون سے جال استعمال کر رہے ہو۔ کیا ضرورت ہے اس بات کی جب کہ وہ خود ہی اس کا پروانہ ہے، اور بلبل جو پروانہ ہے اور وہ شمع تک اگر پہنچ جائے تو وہ اپنی منزل پر پہنچ جاتا ہے۔ لہٰذا اگر بلبل پھول قریب قریب ہوں گے تو یہ اپنے پہلے ہی اپنے ایک دوسرے کے اسیر ہیں، تو کس طرح سے یہ آپ اس کو اپنے اور زیادہ جال میں پھنسانے کی کوشش کریں گے۔ یہ تو پہلے ہی اس کا دیوانہ ہے، طرح طرح کے طریقے آزمانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگلا شعر، آتی ہے کس طرح میری قبض روح کو، دیکھوں تو ڈھونڈ رہی ہے بہانہ کیا۔ اب کہتے ہیں کہ موت مجھے قبضے میں لینے کے لیے کیا بہانہ ڈھونڈ رہی ہے، میں یہ دیکھتا ہوں۔ آتش صوفیانہ انداز میں موت اور زندگی کے بارے میں اظہار خیال کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم نے زندگی کے سارے رنگ جی لیے، سارے رنگ دیکھ لیے، دنیا فانی ہے، انسان بھی فانی ہے، ہمیں معلوم ہے کہ ہم نے دنیا سے رخصت ہونا ہے، بس انتظار اس بات کا ہے کہ موت کا پروانہ کس وقت ہمیں ملتا ہے،
اور موت کا فرشتہ کیسے ہماری روح قبض کرنے کا بہانہ تلاش کرتا ہے. یعنی یہ نہیں ہوتا کہ اللہ تعالیٰ نے ضرور دنیا میں جب لے کر جانا ہے تو اس کے لیے کوئی بیماری بہانہ ہوتی ہے، کوئی نہ کوئی بہانہ ہوتا ہے جو کہتے ہیں کہ موت اس وجہ سے آئی. موت کی کوئی وجہ ہوتی ہے، موت اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری روح قبض کرنے کا بہانہ جو موت تلاش کر رہی ہے. ہم تو خوش ہیں کیونکہ ہم موت سے موت کی وجہ سے دنیا کے غموں سے چھوٹ جائیں گے. اسی لیے ہم انتظار میں ہیں کہ کون سی بہانہ ڈھونڈ کر موت ہمیں اپنے قبضہ میں لے گی، کیونکہ دنیا سے تو ہم نے جانا ہی ہے. میں نے آغاز کے 9 شعر پیش کیے اور اس اگلے جو 6 شعر رہ گئے ہیں یا 4-5 رہ گئے ہیں ان کو نیکسٹ ویڈیو میں پیش کریں گے. اس کو آپ ذرا دھیان سے سنیے گا. اگر کوئی مسئلہ ہو، اگر کوئی اس میں ایسی بات نظر آئے جو آپ کو نہیں بہتر لگ رہی یا بہتر لگ رہی ہے، اس کو پڑھنے کے بعد کومنٹس میں شیئر کر دیں. اگر کوئی مسئلہ ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں، اس کا جواب بہت اچھی طرح سے دیا جائے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اگلے اشعار پیش کیے جائیں گے. اس کو آپ شیئر کریں، لنک کریں اور سبسکرائب کریں. شکریہ. السلام علیکم.